अस्सलामु अलैकुम। इतवार का दिन और 23 फरवरी और क्रिकेट के शायकीन मायूस इब्तदाई खेल में मायूस है क्रिकेट के जो शहदाई हैं। और मैंने देखा है टीवी पे लोगों का वो स्टेडियम में कर रहे थे तो वो बहुत बुरा भला कह रहे थे क्रिकेट टीम को। सर जी, क्रिकेट के हवाले से एक बंदे को मैंने फ़ोन किया कि सर आप क्रिकेट देख रहे हैं? कहता ना ना ना। मैं आगे क्यों? कहते हैं यार हम देख देख के फिर हमारा वो हो जाता है और इन्होंने हारना होता है, लाजमी लाजमी इन्होंने हारना होता है। तो ये ऐसे ही है सर जी, ये ऐसे ही है बिल्कुल। तो अब देखना ये है कि ये एक मुझे था, ये ड्राइंग रूम में आया हूँ तो मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये वो मस्जिद का गिफ्ट है, शाही मस्जिद का। ये ओवरसीज़ के जो हमारे हैं ना बैरिस्टर अमजद मलिक साहब, अब ओवरसीज़ के वाइस चेयरमैन हैं, उन्होंने ये गिफ्ट दिया था। ये लकड़ी का है, बहुत अच्छा, ये देखे। अच्छा जी, बात बीच में को थोड़ी बहुत आ जाती है। तो क्रिकेट के हवाले से उन्होंने कहा जी मैं नहीं देख रहा, मैं अपना ब्लड प्रेशर हाई नहीं करना चाहता, बस ऐसे ही है। आप देख लें कि वो 30 ओवर हो गए हैं तो अभी तक 126 रन हैं और 2 खिलाड़ी आउट हैं और वो कोई मार ही नहीं रहे, तबसरे अजीब से हो रहे हैं। अभी तक की खेल के मुताबिक हम हार रहे हैं। आगे तो सानू नहीं पता जी, क्रिकेट में कुछ भी नहीं होता, ठीक है ना। तो अब आए जी आगे। आज इतवार है ना, हर कोई क्रिकेट में देख रहा है, घरों में मसरूफ़ है। जो फितना पार्टी है वो कराची पहुंची हुई है और वो एक मोटरसाइकिल के ऊपर माइक रख के तो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं जी। किधर? जना के मज़ार के ऊपर आए हैं। कहते हैं जी हम कराची आए, जना के मज़ार पे ना आए तो ये तो नहीं हो सकता। तो जनाब अली सलमान अकरम राजा साहब, असद कैसर साहब, लतीफ़ खोसा साहब, जो लाहौर में आपने जना हाउस जलाया है ना, आज कायद आज़म कब्र से आपको कह रहा होगा कि काश मैं कब्र से निकल के इनके गिरेबां पकड़ूं। ये वो नहूसत वाली कौम है जिसको मैंने कहा था डिसिप्लिन, तंजीम, नज्म ज़ब्त, ये आज बिखरे हुए हैं और इन्होंने पाकिस्तान को तबाह बर्बाद करके रख दिया है। आज ये मेरे मज़ार पे किस मुंह से आए हैं? इलामा कभी इमरान खान गया किस मज़ार पे? वो जाता है पाकपतन वाले, वो बुशरा बीबी वाले मज़ार पे, पाकपतन के भी नहीं, बुशरा बीबी के मज़ार पे, जहां वो सजदे करते हुए आपको पकड़ा गया था। आज आप कह रहे हैं कि हम कैद आज़म की सियासत करते हैं। आप कैद आज़म की सियासत करते हैं। आप कैद आज़म के जो 14 नकात हैं उसमें से एक नुक्ते पे भी अमल नहीं करते। आप ही ने तो बेड़ा गर्क किया है पाकिस्तान का। आप देख लें सारी चीजें निकाल के। हंसता खेलता पाकिस्तान 2017 में, 2018 तक जब इस नहुसत वाले को हुकूमत दी गई, आज ये कहते हैं हमारी सारी सीटें थी तो ये फलाना उनको 17 उनकी सीटें थी उनको दी गई, और तुम्हारी तो कुछ भी नहीं थी। 80 सीटें जीती हुई नून लीग की आपकी झोली में डाल दी गई और इमरान खान उस वक्त कमर जवेद बाजवा की झोली में बैठा था। आपको तो शर्म आनी चाहिए कि आप इलामा इकबाल के मज़ार पे गए हैं। काश कोई अंदर का हाल आके आपको बताता। आज कैद आज़म को रात को नींद नहीं आएगी मज़ार में कि ए केड़े बंदे मेरे मज़ार पे आ गए ने। और लतीफ़ खोसा साहब, आप तो सिंध की आज बुराइयां कर रहे हैं। आप सारी उम्र सिंध में रहे हैं। बीबी नज़ीर बेनज़ीर शहीद, बीबी रानी कह कह के आप थकते नहीं थे। आज आप इमरान के पीछे लग गए हैं। आप लोगों को कोई दीन ईमान नहीं है कि आप वहां पे कैसी बातें कर रहे हैं कैद आज़म के मज़ार पे। आप यकीन करें अगर कोई कैद आज़म साहब आज बाहर निकलते तो सबसे ज्यादा जो है ना इनको ही बुरा भला कहते कि ये केड़े बंदे ने जेड़े पाकिस्तान मेरे पाकिस्तान आ गए ने। और वो सबसे ज्यादा शाबाश नवाज शरीफ को देते कि ये मेड इन पाकिस्तान है, ये मरियम नवाज है जो दुख्तर पाकिस्तान है, ये मेड इन पाकिस्तान है। वो बेनज़ीर को भी शाबाश देते, वो जुल्फ़कार अली भुट्टो को भी देते, लेकिन इमरान खान तेरे साथ वो हाथ भी ना मिलाते। और जो मज़ार के ऊपर आप खड़े हो ना, आप में से किसी के साथ भी वो हाथ ना मिलाते कि आपने उनके पाकिस्तान के साथ क्या खिलवाड़ किया है।
آج آپ مزار قائد پہ گئے اور جی ڈی اے کے ادھر جی وہ فہمیدہ ذوالفقار اور پیر پگاڑا ایک ایک ووٹ آپ ڈھونڈ رہے ہیں. آپ اپوزیشن میں بھی نہیں بیٹھ سکتے. آپ کو طریقہ ہی نہیں آتا. آپ کو اپوزیشن میں کام کرنے کا طریقہ ہی نہیں آتا کہ کس طریقے سے کسی کو جو ہے وہ عزت دی جاتی ہے. آپ مذاکرات کریں گے؟ ہاں نہیں کریں گے. خط لکھا ہے نہیں لکھا، یہ چارج شیٹ ہے. آپ کا کوئی دین ایمان ہے؟ وہ تو اتفاق سے ایک بڑے عہدے پہ وہ اس کو پہنچا دیا گیا، اور اب وہ جو الٹی سیدھی بات کرتا ہے آپ اس کو لے کے چل پڑتے ہیں. میں تو خود حیران ہوں. اتنے بڑے بڑے سیاستدان، میں کھوسا صاحب کو بڑا سیاستدان سمجھتا تھا عمران خان کی اس میں شامل ہونے سے پہلے. میں بابر اعوان کو بھی عمران سے زیادہ سمجھتا تھا. میں ایون شیدہ ٹلی کو بھی عمران سے زیادہ سمجھتا تھا. اور یہ سارے اس کے آج جو ہے نا وہ تلوے چاٹ رہے ہیں کہ اتنے بڑے بڑے سیاستدان اس کے آگے ڈھیر ہو گئے ہیں. جی یہ افسوس ہوتا ہے ان لوگوں کے اوپر. ہمارے یہ ذاتی دوست ہیں، کھوسا صاحب ہو گئے، بابر اعوان صاحب ہو گئے سارے، لیکن جب یہ عمران کے نیچے لگے ہیں ہم نے کہا یار ان کا تو پھر سینس ہی ختم ہو گیا ہے. بابر اعوان نے اس کو کہا تھا نا ٹی وی پہ کہ تو کیا تو قبضہ کر کے بیٹھا ہے بنی گالا پہ. اور شید ٹلی نے کہا تھا اوے عمران تو معمولی سا کیپٹن ہے، تیری ٹانگے کی سواریاں تیرے پاس نہیں ہیں. اور یہ کھوسا صاحب ان کے روز کیا تقریریں ہوتی تھیں. کھوسا صاحب پچھلی تقریر آپ نکال کے دیکھ لیں جو اگر مزار قائد پہ آپ نے اگر کی ہو تو پچھلی تقریر. میں نئی کی بات نہیں کر رہا. آج آپ مزار قائد اور سندھ پہ جا رہے ہیں یہ بربادی کر کے. سندھ تو پہلے ہی بیچارہ بیکورڈ ہے، اس کو آپ ادھر اپنی حکومت کرنے جا رہے ہیں. پہلے کے پی کے کی تو خبر لے لو. کے پی کے میں کیا ہو رہا ہے؟ نہ کوئی سڑک ہے، یونیورسٹیاں بیچ رہے ہو تم، تعلیم کی یونیورسٹیاں بیچ رہے ہو. تم چلے ہو دوسرے صوبے فتح کرنے کے. وہ کیا کہتے ہیں جی کہ تجھ کو پرائی کیا پڑی، اپنی نبیڑ تم سندھ فتح کرنے کے لیے چلے گئے ہو. آج تم نے قائد اعظم کو رلا دیا ہوگا لازمی. اور وہ میں نے ایک نظم جو لکھی تھی نا پہلے، اس ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے قائد اعظم رو رہا ہے. ملک کو سمجھے ہیں یہ نان، کھا رہے ہیں بلوچ پٹھان، پیچھے نہیں سندھ مہران، کیا سے کیا یہ ہو رہا ہے. اس ملک قائد اعظم رو رہا ہے، قائد اعظم رو رہا ہے. آج بالکل انہوں نے مزید قائد اعظم کو رلایا ہے وہاں جا کے. مجھے افسوس ہوا ہے ان کی یہ موٹر سائیکل کے اوپر، انہوں نے چند موٹر سائیکل کے اوپر رکھی ہوئی ہیں. ان کا کسی چیز کا سسٹم نہیں ہے سر. ہاں جی یہ سارے کھاؤ مال ہیں. کھاؤ لٹو پھٹو تے چلو نسو. ہاں جی خود بھی کھاؤ تے سانو بھی کھاؤ. شیدہ ٹلی کا آپ نے حال دیکھا ہے جو کہتا تھا میں پاکستان میں آگ لگا دوں گا. آج کہیں وہ کوئی سموسہ کھا رہا ہے، اس کو مفت کو کوئی دے رہا ہے، کوئی آٹا لے رہا ہے، کوئی پراٹھا بنا رہا ہے، اور چلنے پھرنے کے قابل بھی نہیں ہے. وگ بھی اس کی جو ہے نا وہ ٹیڑھی میڑھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ لوگ تھے جو کہتے تھے کہ ہم نواز شریف کی سیاست ختم کر دیں گے. اے شیدہ ٹلی تے مانی مینٹل یہ کہتے تھے کہ ہم نواز شریف کی سیاست ختم کر دیں گے. آج آپ ختم ہو گئے ہیں، نواز شریف وہاں موجود ہے، دھڑلے سے موجود ہے، مرکز میں بھی موجود ہے، پاکستان میں بھی موجود ہے، صوبے میں بھی موجود ہے، ہر جگہ موجود ہے. اور آپ کی چونکہ نیت ٹھیک نہیں ہے، انما الاعمال بالنیات، نیت ٹھیک نہیں ہے، آپ در بدر کی ٹھوکریں کھائیں گے. آپ جائیں اس کے بعد بلوچستان بھی جائیں، آپ کے ہتھے کچھ نہیں آنا. جی آپ کے ہتھے کچھ نہیں آنا بالکل. اور ابھی یہ خبریں میں دیکھ رہا تھا تو شہباز شریف صاحب جو ہے وہ آذربائیجان کے لیے چلے گئے. بڑے بڑے معاہدے ہو رہے ہیں ہر ملک کے ساتھ. ترکی کا صدر آیا ہے، چین کا صدر آیا ہے، اور سارے ملکوں کے G28 ملکوں کے جناب کانفرنس ہوئی ہے. الحمدللہ کرکٹ بحال ہوئی ہے، چاہے ہم جیتے یا نہ جیتے کرکٹ بحال ہوئی ہے. یہ سب کچھ شہباز شریف صاحب نے کیا ہے. اور شہباز شریف صاحب نے کل رات جلسے میں قسم کھائی ہے کہ میں
اپنے آخری سانس تک پاکستان کی خدمت کروں گا اور پاکستان کو انڈیا سے آگے لے کے جاؤں گا. یہ انہوں نے اعلان کیا ہے. ہم ان کے اس جذبے کی قدر کرتے ہیں, جذبے کی. السلام علیکم اینڈ گڈ ایوننگ. لو جی, گھومتی چائے نیازی کو منطقی انجام تک پہنچائے. اور آج جناب علی ہم آپ کے ساتھ گپ شپ لگاتے ہیں. یہ نان خطائی والے بسکٹ ہیں چھوٹے چھوٹے, یہ آپ کی طرف سے کھاتے ہیں.